آج بھی میں وہی انس ہوں معصوم سا چہرہ لیے، آج بھی میں وہی انس ہوں معصوم سا چہرہ لیے، اگرچہ ہزاروں یادیں کھڑی ہیں پہرہ دیے۔ یاد آنے لگے وہ سارے ظلم جو تم نے تھے کیے، یاد آنے لگے وہ سارے ظلم جو تم نے تھے کیے، کھلنے لگے پھر سے وہ زخم جو تم نے تھے سیے۔ آج بھی میں وہی انس ہوں معصوم سا چہرہ لیے، اگرچہ ہزاروں یادیں کھڑی ہیں پہرہ دیے۔ اکثر بیٹھا سوچتا ہوں کہ کتنے خوش قسمت تھے وہ دیے، کہ جن کی روشنی میں تم نے اس خط پر دستخط تھے کیے۔ آج بھی میں وہی انس ہوں معصوم سا چہرہ لیے، اگرچہ ہزاروں یادیں کھڑی ہیں پہرہ دیے۔ دیکھا تھا خواب میں کہ کھڑا ہوں صحرا باندھیے، کہ اچانک ایک آواز آئی جناب اب اٹھ جاگیے۔ آج بھی میں وہی انس ہوں معصوم سا چہرہ لیے، اگرچہ ہزاروں یادیں کھڑی ہیں پہرہ دیے۔ گمسم سا بیٹھا تھا ہاتھ میں قلم لیے، گمسم سا بیٹھا تھا ہاتھ میں قلم لیے، لکھ ڈالے کہ کس نے اور کتنے تھے غم دیے۔ آج بھی میں وہی انس ہوں معصوم سا چہرہ لیے، اگرچہ ہزاروں یادیں کھڑی ہیں پہرہ دیے۔ پوچھ رہا ہے انس گہری سانس لیے، کہ خدا را کوئی تو بتائے بلا وجہ ہم جیئیں تو کیسے جیئیں۔ آج بھی میں وہی انس ہوں معصوم سا چہرہ لیے، اگرچہ ہزاروں یادیں کھڑی ہیں پہرہ دیے، اگرچہ ہزاروں یادیں کھڑی ہیں پہرہ دیے۔